السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا دروش، آئیے ہمیشہ کی طرح اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں اور آپ کے مبارک ذکر اور نام سے اپنے دن کی ابتدا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. وخذ بناسیتی الی محبتی. واہ واہ حتی لا ارا ولا اسمع ولا احب فی الخلق محبوبا سواہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته.